حسین ہم تیرا چہروں منانے آئے ہیں, حسین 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 تیرا چہروں منانے آئے ہیں, کیا جو سہارا سے وعدہ نبھانے آئے ہیں, حسین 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 تیرا چہروں منانے آئے ہیں, حسین حسین تیرا چہرہ منانے ہم ہیں خلق ہوئے, ہمیں ماتمی شہ کا بنایا خالق نے, زمین پہ فرش عزا ہم بچھانے آئے ہیں, حسین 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 تیرا چہرہ بنانے لگا کے جا
کنارے آتے ہیں حسین تیرا چہرہ حسین ابن علی سے تھا آ کے بل جو ملا اسد حمزہ اسی ملنے سے یہ راز کھلا خدا سے بندوں کو مولا ملانے آئے ہیں حسین تیرا چہرہ السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. اے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے عاشقان امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، آج دو راستے تمہارے سامنے ہیں، ایک عزت کا راستہ حسینیت ہے، ایک ذلت کا راستہ یزیدیت ہے. اربعین امام حسین علیہ السلام کے اجتماع نے اور اس کی روحانیت نے یزیدیت کی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیا ہے. جوں جوں ظہور امام زمانہ جل اللہ تعالی فرجہ شریف قریب ہوتا جا رہا ہے، حق عیاں ہوتا جا رہا ہے، اے عاشقان رسول، اب کوئی منافقت نہیں چلے گی. جس جس کے دل میں عشق آل محمد ہے، اب اس کو کھل کر یا تو حسینیت کا ساتھ دینا ہوگا یا پھر یزیدیت کا. اب دوہری پالیسی نہیں چلے گی، کسی کے مقدسات کی توہین حرام ہے. ہم اپنے مراجع اور رہبر کے احکام پہ سرخم کرتے ہیں اور اربعین پر تمام مسالک اور مکاتب کے لوگوں کو دعوت دیتے ہیں کہ آئیں اور لشکر حسین میں شامل ہو جائیں. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام شفاعت، ہدایت اور نجات کے علم بردار ہیں، وارثان جنت ہیں. حسین نماز کی معراج ہیں، حسین قرآن کی تلاوت کا نام ہے. حسین مودت، عقیدت، امامت و شریعت کا نام ہے. یزید صرف نجاست کا نام ہے، اسی لیے اللہ نے ہر نجاست کو آل محمد سے دور رکھا ہے. آئیں سب مل کر ایک آواز بن کر اس اربعین حسین پر سارے زمانے کو بتا دیں کہ ہم سب حسینی ہیں، ہم خدا رسول آل رسول اور باوفا اصحاب رسول کے ماننے والے ہیں. ہم آج کی یزیدیت کے سامنے کھڑے ہو کر فرزند حسین کی رہنمائی میں اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ ہم سنی شیعہ نہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم حسینی ہیں، حسینی ہیں. غفلتوں سے اٹھو، ساتھ مل کے چلو، ساتھ مل کے چلو، حق کی آواز ہے، سب حسینی بنو، سب حسینی بنو، دے رہا ہے صدا
اربعین حسین، اربعین حسین، اربعین حسین، یا ابا عبداللہ، یا ابا عبداللہ، حسین حسین دلہ، یا ابا عبداللہ، گل حسین یجمعونا، الحسین یجمعونا، یا بصیرت بنو، بصیرت بنو، حق کو پہچان کے اس کی نصرت کرو، اس کی نصرت کرو، سب کو سمجھا رہا اربعین حسین، حسین حسین اللہ، یا عبداللہ، گل حسین یجمعونا، حسین یجمعونا، یا عبداللہ، یا عبداللہ، ناس بھی نہ بنو، نانو سہری بنو، نانو سہری بنو، ایک مقصد رکھو، سب حسینی بنو، سب حسینی بنو، راہ دکھلا رہا یجمعونا، الحسین یجمعونا، یا عبداللہ، یا عبداللہ، رب کا وعدہ ہے یہ روز محشر تلا، روز محشر تلا، ماند ہوگی نہیں ذکر شہ کی چما، ذکر شہ کی چما، نور کا سلسلہ یجمعونا، الحسین یجمعونا، یا عبداللہ، یا عبداللہ، روک سکتا نہیں کوئی اس کو کبھی، اس کو کبھی، اس کو ایمان ہے جوش و جذبہ یہی، جوش و جذبہ یہی، آج ہر جا بپا یجمعونا، الحسین یجمعونا، یا عبداللہ، یا عبداللہ، کوئی سنی نہیں کوئی شیعہ نہیں، کوئی شیعہ نہیں، عشق شبیر میں کوئی فرقہ نہیں، کوئی فرقہ نہیں، ایک جان ایک صدا یجمعونا، الحسین یجمعونا، یا عبداللہ، یا عبداللہ، ثانی سیدہ زینب عالیہ، زینب عالیہ، جن کی تحریک نے دین زندہ رکھا، دین زندہ رکھا، جس کی سنت بنا یجمعونا، الحسین یجمعونا، یا عبداللہ، یا عبداللہ، مولا
فاتح کربلا جس کو امت نے ہی قتل پیاسا کیا اس کا ہے معجزہ رہبر دین کی رہبری ناز ہے یہ تشیع کبھی ایک اعزاز ہے جس کے دن سے سجا حسین یجمعونا الحسین